बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं बुशरा सिद्दीकी और आप देख रहे हैं पब्लिक ओपिनियन। आप लोग हमारे चैनल अगर फॉलो कर रहे होंगे तो हमने आपको पहले ही बता दिया था कि मरियम के निशाने पर हैं जजेस और जर्नल, और हमने ये भी बता दिया था कि रोज़ाना एक नई डेवलपमेंट होंगी और अब फाइनल राउंड शुरू हो चुका है। हमने ये भी बता दिया था कि मरियम नवाज़ बड़ी बाजी लेकर आएंगी, एक नया बयानिया, और उनका बयानिया आने से पहले ही पिट जाएगा। जैसे उनके तमाम चूरन पहले बासी होकर या तो उनको खुद खाने पड़ते हैं या कूड़ेदान में जाते हैं, इसी तरह इनका नया बयानिया जजेस और जर्नल के ख़िलाफ़ जो आया है वो भी ज़्यादा पायदार नहीं है, वो भी ज़्यादा दिन नहीं चलेगा, बल्कि दिन क्या एक रात भी नहीं चलेगा। अभी सरगोदा के जलसे में जो बयानात मरियम बीबी ने, बड़ी बाजी ने हमें दिए हैं, वो किस तरफ जा रहे हैं। मतलब एक कानून एक बंदे के लिए अलग और दूसरे बंदे के लिए अलग है। मतलब तौहीन उनकी ही होती है, तौहीन उनकी मरियम बीबी की होती है, बिलावल की होती है, या तौहीन बाजवा साहब की होती है। बाकी इसके अलावा अगर किसी की भी तौहीन हो वो तौहीन नहीं होती। जब बाजवा साहब की तौहीन होती थी तो लोगों को पकड़ा भी जाता था, उनके मुंह पे कपड़े भी डाले जाते थे, उनको नंगा भी किया जाता था। बिलावल की तौहीन होती है तो फिर लोगों को जेलों में भी डाला जाता है। और जब मरियम बीबी के बारे में, बड़ी बाजी के बारे में हम कुछ कहते हैं तो बड़ी बाजी इतनी नाराज़ हो जाती हैं कि औरत कार्ड का इस्तेमाल शुरू कर देती है। लेकिन उन्होंने अपने सरगोदा के जलसे में जजेस और जर्नल के बारे में जो जो बातें की, जो जो अल्फाज इस्तेमाल किए, उस पर किसी को कोई ताजुब नहीं है, उस पर कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा। इससे हम एक आवाम, एक पब्लिक क्या देखे, वो उसको क्या ऑप्टिक्स नज़र आ रहे हैं, वो क्या उससे अखज़ करे। मतलब पहली बात तो ये कि जब बाजवा के बारे में कहा गया तो भाई एक्शंस लिए गए, लोगों को उठाए गए, नामालूम अफरादों ने उनके घरों में छापा मारा। लेकिन यहीं पे अगर जनरल फैज़ हमीद के बारे में बात की जाती है तो खामोशी है। इसका क्या मतलब हुआ कि अदारे में भी दो धड़े हैं। इसका मतलब ये है कि बाजवा को कहा जाए तो ठीक नहीं है, और अगर फैज़ हमीद के बारे में उंगलियां उठाई जाएं तो जायज़ है। मतलब एक ही इदारे के शख्स है ना, चाहे वो बाजवा हो या चाहे वो फैज़ हमीद हो, इदारा के एक ही इदारे के शख्स है ना। और रूल के मुताबिक जब एक बंदा रिटायर्ड हो जाता है आर्मी से तो 1 साल के अंदर तक वो ना कोई बयानबाजी करता है, वो अदारे के अंदर ही रहता है। इसका मतलब ये है कि बाजवा हो या फैज़ हमीद हो, ये अभी तक रिस्पॉन्सिबल हैं इदारे के लिए। ठीक है, अब इसमें जो सिचुएशन ये है कि अभी तक कोई बयान सामने क्यों नहीं आया, कोई एक्शन क्यों नहीं लिया गया, कोई भी आपका पॉइंट ऑफ व्यू सामने नहीं आया कि उन्होंने खड़े होकर तस्वीरें चला दी, जजेस के बारे में नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल किए। अब ये वही जजेस हैं ना जिन्होंने आपके लिए भी हक में फ़ैसले दिए हैं, जिन्होंने 9 अप्रैल को अदालतें भी लगाई हैं, जिन्होंने पीटीआई के लोगों को सज़ाएं भी दी हैं। अब बात ये कि एजाजुल हसन और मुज़ाहिर नकवी के बारे में जो आपने प्रोपोगेंडा शुरू किया है उसकी क्या वजह है। मतलब इसलिए कि ये लोग तो ये भी कह रहे हैं कि जी ये अरशद शरीफ कत्ल केस में मौजूद हैं, उसके केस में भी यही जजेस हैं, शायद इसलिए आप डर गए। आप डरे किस लिए हैं, मतलब उनसे आपको क्या एतराज़ है, उन्होंने आपका क्या बिगाड़ा है। अब आप लोग जो भी प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, ये हमने बता दिया था कि मरियम बीबी की खुफिया मुलाकातें हुई हैं और ये प्रोपेगेंडा अब ये करेंगे। और साथ में हमने ये भी बताया था कि ये ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा। अब लोगों में आप देखें कि सिंपथीज़ आ गई हैं जजेस के लिए। अगर आप ट्विटर अकाउंट देख लें, कुछ भी देख लें, लोग इनके लिए खड़े हो रहे हैं। तो मरियम बीबी का तो नहीं चलने वाला चूरन। अब जितना भी सिनेरियो बन रहा है और जो कुछ भी हमारे सामने दिखाई दे रहा है ना, तो जो सच्ची सी बात है वो बड़ी अफसोसनाक है। वो ये है कि अदारों में फूट है, अदारे एक दूसरे के आमने सामने मौजूद है। सिर्फ एक दूसरे के आमने सामने नहीं, उनके अंदर जो धड़ेबाजियाँ होगी ना, इससे किसी को नुकसान नहीं होना, इसको सिर्फ रियासत से नुकसान होना है। इसको जो नुकसान है वो आवाम का होना है। अब आप चाहे आर्मी देख लें, उसके अंदर धड़ेबाजियाँ, एक बाजवा ग्रुप हो गया, एक फैज़ ग्रुप हो गया, दूसरा आप सुप्रीम कोर्ट में देख लें, कल जो कुछ भी सुप्रीम कोर्ट में हुआ उससे क्या साबित हो रहा है। मतलब एक मजाक बना हुआ है। पहले आपने सुप्रीम कोर्ट का लार्जर बेंच बनाते हैं, वहाँ पे जो एक जज है वो मंदोखेल साहब, उनका नोट चीफ जस्टिस के पास पहुँचने से पहले उनके वकला पीडीएम के वकला के पास पहुंच जाता है और फिर वकला आएँ बाएँ शाये करते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये जो नोट है जो अभी चीफ जस्टिस के पास नहीं पहुंचा था, वो क्या मंदोखेल ने खुद पीडीएम के वकीलों को दिया है या फिर वो कहीं से डिक्टेशन आई थी जो कि पहले गलती से जो फारूक एच नाइक के मुंह से निकल गई। तो इसका मतलब ये कि पहले जो पुराने हमारे जजेस साहिबान थे जो अब वो आकर बयान दे रहे हैं कि जी डिक्टेशन मिला करती थी, हमें कहा जाता था ये फैसला दो, तो ये सब साबित हो रहा है। मतलब सारा सिस्टम नंगा हो रहा है, सारा सिस्टम एक्सपोज हो रहा है। अब इसमें अच्छाई कह लें या बुराई कह लें कि चलो अच्छा एक तरह से सिस्टम एक्सपोज हो गया तो अब सुधार की
آئے گی اور ایک طریقے سے برائی کہہ لیں کہ ہم شرمندہ ہو رہے ہیں، ریاست شرمندہ ہو رہی ہے، وہ سارے اقدامات جو آپ کر رہے ہیں اس سے کہیں نہ کہیں ریاست شرمندہ ہو رہی ہے، عوام شرمندہ ہو رہی ہے۔ آپ لوگ ہمارا غرور، ہمارا فخر تھے، لیکن اب جس طرح کی پھوٹ آپ میں چل رہی ہے، اب جو بھی کل سینیریو بنا وکیلوں کے درمیان جو پھوٹ چل رہی ہے اس سے آگے کیا ہوگا۔ ابھی سو موٹو تو لیا گیا تھا کہ الیکشن کی تاریخ کے بارے میں، لیکن ابھی 2 دن ہو گئے، لیکن ابھی اسی پر بحث چل رہی ہے کہ لارجر بینچ ہونا چاہیے کہ فل بینچ ہونا چاہیے، یہ قابل سماعت ہے بھی کہ نہیں ہے، اور یہ کہہ کر پھر ملتوی ہو جاتا ہے کہ اب منڈے کو سنیں گے، اور منڈے پر بھی یہ بات نہیں جائے گی کہ یہ الیکشن ہونے چاہیے کہ نہیں ہونے چاہیے۔ منڈے پر بھی یہی پہلے زیر غور آئے گا کہ جی سو موٹو لینا چاہیے تاکہ نہیں لینا چاہیے تھا، یا پھر لارجر بینچ ہونا چاہیے کہ فل بینچ ہونا چاہیے، اور جو لوگ وکیل ہیں، جو ججز صاحبان ہیں، ان میں کون کون سے ججز ہونے چاہیے، کون کون سے ججز نہیں ہونے چاہیے۔ تو آپ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ جی اعجاز الحسن اور مظاہر نقوی اپنا مائنڈ ڈسکلوز کر چکے، تو اس طرح تو مندوخیل کا بھی مائنڈ ڈسکلوز ہو چکا ہے، اس طرح تو اطہر من اللہ کا بھی مائنڈ ڈسکلوز ہو گیا۔ تو یہ کیا آپ کا ٹاپک ہے کہ جی ان کا مائنڈ ڈسکلوز ہو گیا تو یہ ججز نہیں رہ سکتے۔ اطہر من اللہ نے کہا ہے کہ 184(3) کے تحت فل بینچ ہونا چاہیے، تو اس کا مطلب انہوں نے ڈسکلوز کر دیا اپنا مائنڈ۔ مندوخیل کا نوٹ آپ کے پاس آ گیا، اس کا مطلب ان کا مائنڈ ڈسکلوز ہو گیا، تو اس کا مطلب آپ تو سارے کے سارے ججز کو متنازع بنا رہے ہو، سب کے مائنڈ ڈسکلوز ہو گئے۔ تو پھر ایک کام کرتے ہیں کہ سب کو ہٹا دیتے ہیں اور بڑی باجی کو جج بنا دیتے ہیں، بڑی باجی فیصلہ کر لیں گی۔ اب بڑی باجی اتنی پریشان اس لیے ہیں کہ بوٹ پالش کر کر کے وہ آئی تھیں، اتنی محنت کی تھی انہوں نے اس حکومت کو لینے کے لیے، لیکن کیا ہوا کہ ان کو پتہ چلا کہ ان کی تو کوئی رہی، جو بچی کچھ عزت تھی وہ بھی چلی گئی۔ ابھی سروے ہوا، سروے میں پوچھا گیا کہ پی ایم ایل نون کو کس نے سب سے زیادہ نقصان پہنچایا، تو سروے میں آیا کہ پی ایم ایل نون کو سب سے زیادہ نقصان بڑی باجی نے پہنچایا، دوسرے نمبر میں آیا زرداری نے پہنچایا، اور تیسرے نمبر پہ آتا ہے عمران خان نے بچایا۔ تو نون لیگ کو تو بڑی باجی اپنے نئے نئے بیانیوں سے لے ڈوبی ہیں، ہر وہ بیانیہ جو ان کا چلتا نہیں ہے انہوں نے ضرور لانچ کرنا ہے، کیونکہ ان کا بیانیہ جو ہے نا لوگوں کو نیچے دکھانے میں، خود کو اوپر اٹھانے کے لیے ان کا کوئی بیانیہ نہیں ہے، لیکن دوسروں کو کس طرح ذلیل کرنا ہے، کس طرح اداروں کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کرنا ہے، یہ سارا بیانیہ ہوتا ہے بڑی باجی کا۔ اب بڑی باجی نے جب عمران خان نے جج کے خلاف بولا تھا، خلاف تو نہیں بولا تھا، بات کی تھی، تو انہوں نے کہا تھا کہ ایسی باتیں سے وہی شخص کر سکتا ہے جس کا ذہنی صحت جو ہے وہ سوال نامہ ہو، جس کی سینٹی کوشچنیبل ہو، اور جو اپنے مفادات کے لیے کام کر رہا ہو۔ تو مریم بی بی بڑی باجی جو کل پرسوں آپ نے سرگودا کے جلسے میں باتیں کی ججز کے خلاف، جرنیل کے خلاف، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی بھی سینٹی کوشچنیبل ہے اور آپ صرف اپنے مفادات کے لیے یہ سارے کام کر رہی ہیں، کیونکہ آپ اپنا پروٹوکول گیو اپ نہیں کر سکتی۔ یہاں پہ لوگ مر رہے ہیں، مہنگائی سے مر رہے ہیں، ان کے پاس کچھ کھانے پینے کو نہیں ہے۔ آپ کے چاچا بڑی باجی، آپ کے چاچا نے آ کر اس دن کہا تھا کہ سارے پروٹوکول ختم کرنے ہوں گے، امارات ختم کرنی ہوگی، غریب کے لیے سوچنا ہے، ملک کے لیے سوچنا ہے، لیکن آپ کا پروٹوکول کسی بھی وزیر اعظم سے کم نہیں ہے۔ تو کدھر گئے وہ بچت کے دعوے دار، وہ کدھر گئی وہ ساری میں نے آپ کو پہلے کہہ دیا تھا، یہ جتنی بھی باتیں ان میں سے کوئی بھی جو ہے نا بچت اسکیم امپلیمنٹ نہیں ہونے والی، اور آپ بڑی باجی کے پروٹوکول سے دیکھ سکتے ہیں، ان کے پروٹوکول سے واضح ہے یہ ساری باتیں۔ پھر جتنے بھی سینیریوز بن رہے ہیں، جو بھی ملکی حالات میں نے آپ کو بتایا کہ لوگ مر رہے ہیں، یہاں تک کہ میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ جو کسان ہیں، میں نے بتایا تھا کہ فرٹیلائزر پر ٹیکس لگ گئے تھے، فرٹیلائزر مہنگی ہو گئی ہے، کھاد مہنگی ہو گئی ہے، اب نہری پانی پر بھی بل آیا کرے گا۔ کسان لوگ پہلی مر رہے ہیں، پہلی وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے بہتر ہے کہ ہم کاشتکاری چھوڑ دیں۔ اب آپ ان پر ایک اور بم گرائیں گے، ایک اور خوشخبری بڑی باجی کے چاچا دیں گے کہ جی نہری پانی پر بھی بل آیا کر گیا۔ اس صورتحال میں ملک کس طرف جا رہا ہے؟ جب ایپکس کمیٹی کا اجلاس ہوتا ہے تو آپ آئی ایم ایف کو ڈسکس کرتے ہو، آپ سیکیورٹی ڈسکس ہوتی ہے، ملک میں دہشت گردی کے بارے میں ڈسکشن ہوتی ہے، ٹھیک ہے ایپکس کمیٹی کا، لیکن اب آئی ایم ایف کیوں ڈسکس ہو رہا ہے؟ کیوں آپ آئی ایم ایف مطلب اتنی خاموشی کیسے ہوئی؟ کہاں اتنی سخت شرائط تھی، کہاں لوگ مان نہیں رہے تھے، آئی ایم ایف والے جو ہے بڑے اسٹبرن ہو چکے تھے اور وہ ہم پر شرائط پہ شرائط لگا رہے تھے، اور اچانک خاموشی کیوں؟ کیونکہ لگتا یہ ہے، خبریں یہ آ رہی ہیں کہ امریکہ سے کوئی خفیہ معاہدہ ہوا ہے،
اور شاید وہ خفیہ معاہدہ چند دن میں ظاہر بھی ہو جائے گا، وہ نظر بھی آنے لگے گا۔ اب وہ کیا خفیہ معاہدہ ہے وہ آنے والے وقتوں میں آپ لوگوں کو بڑے کلیئرلی سمجھ آ جائے گا، کیونکہ یہ معاہدہ امریکہ سے ہوا ہے۔ وہ شرائط جو ہیں جو اس پر IMF آپ کو لون دے گا، اصل میں تو وہ شرائط امریکہ کے جانب سے آئی ہیں، وہ شرائط امریکہ آپ کی سرزمین کے بارے میں دی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ ساری شرائط پوری کرنے کے بعد آپ پاکستان کا رخ کس طرف لے کر جائیں گے، ججز اور جرنیل کیا پاکستان کو بچا پائیں گے، یہ جو بھی کچھ ہو رہا ہے اس پر وہ کوئی آگے سٹیپ لیں گے۔ جس طرح ہمارے جسٹس صاحب نے کہا ہے کہ آئین اور عوام پاکستان سپریم کورٹ کے دروازے پہ دستخط دے رہی ہیں، تو کیا چیف جسٹس صاحب وہ دروازہ کھول کر آئین کے مطابق فیصلہ کریں گے؟ اور اگر نظریہ ضرورت کے تحت کوئی بھی فیصلہ کیا جاتا ہے، مطلب 90 دن میں الیکشن نہیں کیے جاتے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آئین معطل ہے، آئین مؤخر ہے، یہاں پہ اندیکھا مارشل لاء ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔